पेश खिदमत है ऑडियो कॉलम ब्याह और मोहब्बत का तीसरा और आखिरी हिस्सा। मर्द और औरत न सिर्फ अफ़ाल बदन के हवाले से मुख्तलिफ हैं बल्कि उनके जज्बात भी मुख्तलिफ हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि ये जज्बाती अख्तलाफात वक्त और माहौल की देन हैं यानी इक्तसाबी हैं, और कुछ लोग उनको हयातियाती नौइयत का गर्दानते हैं। असल बात यह है कि इन दोनों के बदन के कुछ अज़ा अपनी हैसियत और फेल में मुख्तलिफ हैं। इस बिना पर इन दोनों की तरबियत मुख्तलिफ तरह से की जाती है, इसीलिए उनकी जज्बाती मेलानात में भी फ़र्क होता है। ये फ़र्क वक्फे वक्फे के बाद भी ज़ाहिर हो सकते हैं और एक तसलसल में भी। यही जान ज़हन और जिस्म को जकड़ सकता है। मोहब्बत करने वाली लड़की की ख्वाहिश ये होती है कि वो हर वक्त उसके साथ रहे। एक का मिलान कम मुद्दत का झटकेदार और शदीद होता है, जबकि दूसरे फरीक का तवील, वसी और मुसलसल। लड़की लड़के की तरह उसके साथ चंद घंटे नहीं गुजारना चाहती, बल्कि सारा ही वक्त उसके साथ बिताना चाहती है। इसका ख्याल हम वक्त उसके गिर्द घूमता है, जबकि लड़का महज फारिग औकात में ही लड़की के बारे में सोचता है। इसी तरह एक दूसरे से मायूस होने का पैमाना भी मुख्तलिफ होता है। मर्द की मायूसी शदीद और धोखा खाने वाले किसी होती है, जबकि औरत की मायूसी मध्यम मध्यम मगर दुख भरे तहैयुर के सारे रंग समेटे हुए होती है। मोहब्बत के ब्याह में एक दूसरे के छोड़ने का खौफ जागज़ी होता है। इसके माशरती पहलू हैं। मशरक़ी समाज में ये सोच होती है कि दूसरा फरीक किसी दूसरे की मोहब्बत में भी उसी तरह गिरफ्तार हो सकता है जिस तरह वो दोनों हुए थे, और मगरबी समाज में इख्तिलात के वसी मौक़े और खुला माहौल उसके लिए बुनियाद फराहम करते हैं। इस खौफ की हकीकी बुनियादें भी कम अज़ कम औरतों में नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होती रही हैं, और औरतों की बेवफाई से पूरी इंसानी तारीख़ में आदमियों ने भी बहुत सदमे सहे हैं। जज्बाती इख्तलाफ का इजहार मुजामत के अमल में भी वाज़ेह होता है। आदमी फरागत के बाद दूर होने को तरजीह देता है और औरत चिमटे रहने को, क्योंकि मर्द के लिए ये अमल ख़त्म हो चुका होता है, लेकिन औरत के लिए ये अमल एक नई तस्सीम और तख्लीक का पहला कदम होता है। बच्चा पैदा हो जाता है, औरत की 90% तवज्जो बच्चे की जानिब हो जाती है, मगर मर्द इसी मोहब्बत और तवज्जो का ख़्वाहां रहता है, जिसका न सिर्फ वो आदी हो चुका होता है, बल्कि उसने तो मोहब्बत की ही इसलिए होती है कि उसकी मुसलसल तस्कीन हो। मगर औरत अपनी ममता की जबीलियत का क्या करे? वो छोटे से बच्चे पर तवज्जो कम नहीं कर सकती। आदमी तिलमिलाता है, मगर बाप होना भी दिखाना पड़ता है। अपने अंदर ही अंदर वो इस औरत के ख़िलाफ़ हो जाता है, दूसरी मोहब्बत ढूँढने में लग जाता है। ये अपनी औरत पर तवज्जो कम कर देता है। औरत ने भी मोहब्बत इसलिए की थी कि उसकी मिसाली अना यानी ईगो आइडियल की तस्कीन हो। बच्चा होना तो एक फितरी नतीजा है। औरत सिर्फ जिनसी ख्वाहिशात की खातिर मोहब्बत की बानिस्बत बमुश्किल ही बेवफा होती है, और जब उसे आदमी की बेवफाई, जो दरअसल बेवफाई नहीं होती बेतवज्जोही का नतीजा होती है, का मालूम होता है, तो उसे अपने ना चाहे जाने और धुतकारे जाने का इस कदर शदीद एहसास होता है कि वो निस्बतन मजबूत बाजुओं, ज़्यादा चाहने वाले और चौड़े चकले शानों वाले शख्स को चाहने की ख्वाहिश में जलने लगती है, और इस तरह मोहब्बत के नतीजे में हुए ब्याह में पहली दरार पड़ जाती है। मोहब्बत के हाथों शौहर बीवी का रूप इख्तियार करने वालों में बदकारी की वजूह भी मुख्तलिफ होती हैं। औरत दूसरे आदमी से इसकी तवज्जो, तारीफ़ और तहफ़्फ़ुज़ की उम्मीद बांधती है जो महबूब शौहर देने में नाकाम रहा। मर्द में ये वजूहात नहीं होती, बल्कि वो तजस्सुस और जिनसी अमल के तनव्वुर की तलाश में ये अमल करता है। औरत की बेवफाई एक तरह से उसका अपने आप से बदला होता है। वो तौहीन ज़ात और अहानत आमेज़ रुतबा हासिल करके शौहर की बेवफाई को भूलना चाहती है। औरतों में वफ़ा की शिद्दत की वजह हयातियाती है, जिस तरह मादा जानवर हामला होकर किसी भी नर को नज़दीक नहीं आने देती। इस कदीम रवैये की बाक़ियात औरत की वफ़ादारी में ढल गई हैं, चाहे वो हामला ना भी हो। औरत को चाहे जाने की चाह होती है और महबूबा रहने की ख्वाहिश। जब उसे मायूसी होती है तो वो दूसरी मोहब्बत पे आस लगा बैठती है। हसद और रक़ाबत के जज्बे के नफ़सियाती पहलू भी मर्द और औरत में मुख्तलिफ होते हैं। हसद को यास, जारहियत और रश्क का मरग़ूब कहा जा सकता है। आदमी की हसद में रंजिश ज़्यादा पिन्हा होती है, जबकि औरत के हसद में रश्क का अंसर ज़्यादा होता है। अमूमन लगता ये है कि मर्द को अपने रक़ीब के हाथों अपनी मिल्क लूट जाने का रंज होता है, मगर दरहक़ीक़त औरत में ये एहसास कहीं ज़्यादा होता है। वो अपनी मिल्क वापस लेने की खातिर पंजों और नाखूनों तक से लड़ती है। उसे ख़ावंद की जज़्बाती मोहब्बत जिनसे लगाव या शहवानी ताल्लुक़ के बनिस्बत ज़्यादा अज़ीज़ होती है। आदमी का हसद उसके मता छीन जाने का रंज नहीं होता, बल्कि उसका लगाव उसकी आदात जो बीवी की वजह से मुरतब हो जाती हैं और उसकी सहूलत दाँव पे लगी होती है। उसका कुंभा टूट रहा होता है और उसकी जगह साई हो रही होती है। मुख्तसरन ये कि उसकी मर्दानगी को ठेस पहुँचती है। घर के मानी वक्त के साथ खासे बदल गए हैं।
آج گھر نہ تو مرد کے لیے قلعہ ہے اور نہ ہی عورت گھر میں خود کو ملک کا تصور کرتی ہے، لیکن اس کے کچھ لاشعوری معنی آج بھی باقیات کے طور پر موجود ہیں۔ گھر لاشعوری طور پر آدمی کے لیے اپنے پہلے مکان یعنی رحم مادر کی طرح ہے، جہاں اسے غذا سے تحفظ تک فراہم تھا، اور عورت کے لیے گھر اس کے جسم کے ایک حصے کے مترادف ہے جس کی تزئین اور دیکھ بھال اسے کرنی ہی چاہیے۔ سماجی تبدیلیاں اس رویے کو تب تک نہیں بدل پائیں گی جب تک عورت بچے کو پیٹ میں رکھنے اور پیدا کرنے کی اہل ہے۔ اسی لیے عورت کی کوشش ہوتی ہے کہ اس کا گھر نہ صرف آرام دہ بلکہ خوبصورت بھی ہونا چاہیے، کیونکہ وہ گھر پر ہو نہ ہو جو بھی اس گھر میں داخل ہوگا اسے لگتا ہے کہ اس کی موجودگی میں داخل ہوتا ہے۔ عورت گھر کو مسلسل صاف کرتی رہتی ہے، جھاڑتی پونچھتی رہتی ہے، گھر کی حیت میں تبدیلیاں لاتی ہے، تزئین کرتی ہے۔ مرد یہ چاہتا ہے کہ گھر میں موجود چیزیں آرام دہ، کارآمد و مناسب ہوں، جبکہ عورت چاہتی ہے کہ ان خصائص کے علاوہ وہ خوبصورت اور دیدہ زیب بھی ہونی چاہیے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ پیدا ہونے والے بچے کے بارے میں مرد اور عورت کے تصورات اور کیفیات مختلف ہوتے ہیں۔ ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ بچے کو 9 ماہ عورت ہی اپنے پیٹ میں رکھتی ہے۔ دوسری بڑی وجہ 5 بنیادی جبلتوں یعنی بھوک، پیاس، جنسی عمل کی خواہش، حفاظت خود اور ممتا عورت میں ہی ہوتی ہے اور مرد میں مفقود۔ عورت کے لیے بچہ اپنے شوہر سے محبت کے اظہار یا ہونے والے باپ کی تعریف کرنے کا طریقہ ہوتا ہے، جبکہ باپ اس نوع کی بات سوچ ہی نہیں سکتا۔ البتہ ادھیڑ عمر میں آدمی میں بچے کی خواہش ابھرتی ہے، جو آدمی میں زنانہ کیفیت کی موجودگی کی مسئلہ ہوتی ہے۔ محبت کے دوران دونوں ہی بچے کے بارے میں بات کرتے ہیں، لیکن یہ پہل کم و بیش مرد ہی کرتا ہے، کیونکہ اس طرح اس کے لگن کے تسلسل کا اظہار ہوتا ہے، جبکہ اس میں باپ بننے کی خواہش نہیں ہوتی۔ عورت اس موضوع میں زیادہ دلچسپی ظاہر کرتی ہے، شرم سے لال ہو جاتی ہے، ماں بننے کے امکان سے نہیں بلکہ ماں بننے کی خاطر کیے جانے والے فعل کے بارے میں سوچ کر۔ آدمی اس تکرار حملے میں اپنا حصہ سے کم حق آگاہ ہوتے ہوئے بھی اگر عورت کا حاملہ ہونا اسے نہ بھائے تو عورت کو الزام دیتا ہے۔ عورت کے لیے اپنے محبوب مرد سے ٹھہرنے والا حمل ایک حقیقی آرزو ہوتی ہے۔ جو عورت اسقاط حمل کی اذیت سہ لینے کا تہیہ کر لیتی ہے، وہ دراصل اپنے محبوب سے بے حد مایوس ہونے کے بعد ہی کرتی ہے۔ تبھی تو کہتے ہیں کہ اللہ نے تم دونوں کو بچے سے نوازا ہے۔ اس کے برعکس ایک آدمی جو مطلب براری کے لیے محبت کرتا ہے اور عورت کے حمل سے جھنجھٹ سے بچنا چاہتا ہے، اس کے لیے اسقاط حمل محض ایک معمولی آپریشن ہے جو اسے پریشانی اور ذمہ داری سے نجات دلا دے گا۔ عورت کے لیے پیٹ میں موجود بچہ اس کے محبوب کی تجسیم ہوتا ہے، جس کو پھر سے جنم دینے کے عمل سے گزرنا چاہتی ہے۔ اس کی آس ہوتی ہے کہ وہ پیدا ہونے والا بچہ، بیٹی ہو یا بیٹا، وہ سب کچھ کر سکے گا جو کرنے کا اس نے خواب دیکھا تھا، مگر کرنے میں ناکام رہی۔ فارسی کے ایک محاورے اگر پدر نہ تواند پسر تمام کند کے مطابق ممکن ہے یہ خواہش باپ میں بھی ہو، لیکن اس کی شدت اتنی نہیں ہوتی جتنی کہ ماں میں۔ بچہ پیدا کرنے کی خواہش اور جنسی خواہش اکثر ایک دوسرے سے منسلک نہیں ہوتی، کسی حد تک لاشعور میں ہو سکتی ہیں۔ بچے کے بارے میں سوچ اس کے خالق یعنی مرد سے جڑی ہوتی ہے۔ ایسا شاید ہی کبھی ہوا ہو کہ آدمی عورت کو دیکھے اور سوچے، اے کاش میں اس سے بچہ پیدا کر سکتا۔ ایسی آرزو ہو سکتی ہے، لیکن جسمانی تعلق کی خواہش کے بعد ہی۔ ایک عورت میں کسی بھی مرد سے بچہ پیدا کرنے کی خواہش جنسی خواہش سے علیحدہ بھی ہو سکتی ہے۔ مرد اور عورت کی سوچ میں فرق کی کچھ مثالیں اس لیے دی گئی ہیں کہ باہمی ارتباط کا وہ عمل جو محبت کو عشق میں ڈھال سکتا ہے واضح ہو جائے۔ ارتباط باہمی دراصل مصالحت پر مبنی ہوتا ہے، لیکن چونکہ محبت کرنے والے دو افراد اپنی انا کی تکمیل کے لیے بھی اسی کیفیت میں مبتلا ہوتے ہیں، اس لیے اگر ان کے انا کو تھوڑی سی ٹھیس پہنچے تو وہ سیخ پا ہو جاتے ہیں۔ اگر اسے سماج کا خوف کہ زمانہ کیا کہے گا تھوڑے عرصہ انہیں آپس میں باندھے رکھے گا، بالآخر وہ رسہ توڑانے لگیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ شادی بیاہ صرف جسمانی تعلق اور ستائش کا ہی نام نہیں، بلکہ یہ ایک مکمل سماجی ادارہ ہے جس کے اپنے اصول و ضوابط اور اپنے تقاضے ہیں۔ یہ ادارہ پورے سماج سے جڑا ہوتا ہے، جیسے کہ پہلے بھی کہا گیا ہے کہ بیاہ اور محبت کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس لیے جب محبت کے تقاضے آپس میں خلط ملط ہوتے ہیں یا ایک دوسرے سے ٹکراتے ہیں تو دونوں میں سے ایک کی چولیں پہلے ڈھیلی پڑنا شروع ہوتی ہیں۔ چونکہ محبت ایک کیمیائی نفسیاتی کیفیت کا نام ہے اور اس سماج کے عمومی اصولوں سے مطابقت نہیں رکھتی، اس لیے یہ پہلے کمزور پڑنے لگتی ہے۔ معاشرے کے سامنے محبت کرنے والے دونوں افراد اپنے حقیقی شخصیت کی شکل میں ہوتے ہیں۔ اس کے برعکس یہ افراد ایگو آئیڈل کی تکمیل کے لیے ایک دوسرے کو تخیلی طور پر منتخب کیے ہوئے ہوتے ہیں۔ سماجی تقاضوں کے دباؤ کے دوران تمثیل کے پردے حقیقت سے ہٹنے لگتے ہیں، ایک دوسرے کے سامنے محبت کرنے والوں کے لباس سرک کر گر پڑتے ہیں، دونوں میں سے کوئی بھی ہار ماننے کی خاطر تیار نہیں ہوتا، انا پرستی کا جھگڑا عمومی جھگڑوں میں بدل جاتا ہے، ہر ایک دوسرے پر الزام دھرتا ہے، محبت پیاز کے چھلکوں کے مانند کچھ چھوڑے بغیر اتر جاتی ہے، لیکن نجات یہ پھر بھی نہیں ہوتی۔
قلق اضطراب میں بدل جاتا ہے۔ جب تک اس محبت کی جگہ دوسری محبت نہیں لے لیتی، انسان مضطرب رہتا ہے، اور اگر بچے بھی محبت کی کیچڑ میں پھول بن کر اگ آئیں تو وہ بھی چھینٹوں سے محفوظ نہیں رہتے۔ محبت کی شادی چونکہ محبت ہوتی ہے، شادی کا تو محض اس پہ غلاف ہوتا ہے۔ اس لیے انجام کار نہ محبت رہتی ہے اور نہ شادی۔ محبت کے ادوار کی سیڑھیاں سنبھل کے عقل مندی اور مہارت سے چڑھنے والا ہی اس کے بہتر انجام کو پہنچ پاتا ہے، جو کم افراد ہی ہوتے ہیں۔